السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. معزز ناظرین، اللہ کے فضل اور اس کے کرم سے گزشتہ ملاقاتوں میں ہم نے حدیث کی مختلف کتابوں کا مختصر سا تعارف حاصل کرنے کی کوشش کی، جیسے صحیحین، سنن اربع، صحیحین اور سنن اربع یعنی کتب ستہ، ان کے علاوہ مسند احمد، موطأ امام مالک اور مستدرک حاکم اور سنن دارمی، صحیح ابن خزیمہ، اور اب انشاءاللہ ہم صحیح ابن حبان کے حوالے سے کچھ اہم ترین باتیں جاننے کی کوشش کریں گے. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ، محمد ابن حبان ابن احمد ابن حبان البستی ابو حاتم رحمۃ اللہ علیہ ہے. یہ وقت کے بڑے محدث تھے. محدث ہونے کے ساتھ ساتھ تاریخ یعنی ہسٹری میں بھی اور پھر جغرافیہ میں بھی مہارت رکھنے والے تھے. اس امام کی کتاب کے مختلف نام اہل علم کے درمیان مشہور ہے. سب سے معروف نام صحیح ابن حبان ہے، اور اس کے بعد دوسرا نام جو اہل علم کے درمیان معروف ہے وہ ہے التقاسیم والانواع. تیسرا نام جو بہت طویل ہے صحیح ابن خزیمہ کی طرح، المسند الصحیح على التقاسيم والانواع من غير وجود قطع في سندها ولا ثبوت جرح في ناقليها. يعني یہ کتاب مسند ہے، مسند یعنی سند والی کتاب ہے، معتبر کتاب ہے، اور صحیح درجے کی احادیث اس میں جمع کی جائے گی، لیکن اس کتاب کی امتیازی خصوصیت یہ رہے گی کہ یہ فقہی ابواب پر نہیں، جیسے صحیح بخاری صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ اور صحیح مسلم صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ اس میں جو ترتیب اختیار کی گئی ہے، جو احاطہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، یا صحیح ابن خزیمہ اور مستدرک حاکم ایسی کتابیں صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ ان میں فقہی ترتیب کا جیسے خیال رکھا گیا ہے، وہ ترتیب اس صحیح میں نہیں رہے گی، بلکہ تقسیم در تقسیم رہے گی، التقاسیم والانواع. مزید کہا کہ اس کتاب میں کوئی بھی ایسی سند نہیں رہے گی جو منقطع ہو، ساری سندیں متصل اور جڑی رہے گی. ٹوٹی ہوئی، منقطع، معلق، مرسل، معضل، اس طرح کی سندیں نہیں پائی جائے گی، اور نہ ہی حدیث کی اس کتاب میں کوئی ایسی سند رہے گی جس کے راویوں میں کسی راوی پر نقد ہو، جرا ہو یا کلام ہو. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے کوشش کی کہ تمام اصولوں کی بنیاد پر احادیث کو اپنی کتاب میں جمع کریں اور منتخب احادیث کو اپنی کتاب میں جگہ دے. اہل علم نے صحیح ابن حبان میں کتنی حدیثیں پائی جاتی ہیں، حدیثوں کی تعداد پیش نہیں کی، شاید نسخوں کے اختلاف کی وجہ سے یا کتاب کے راویوں میں اختلاف کی وجہ سے، سند کے راوی نہیں بلکہ مکمل کتاب کو نقل کرنے والے، بیان کرنے والے راوی ایک سے زائد رہتے ہیں، تو ان کے اختلاف کی وجہ سے، ان کے مختلف ہونے کی وجہ سے احادیث کی تعداد پر بھی اثر پڑتا ہے. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح ابن حبان کیوں ترتیب دی، اس کی وجہ یہ بتائی کہ لوگوں میں صحیح احادیث کا شوق کم ہونے لگا، وہ لوگ موضوع روایات میں اپنے آپ کو زیادہ مصروف رکھنے لگے، دلچسپی لینے لگے، لوگوں کو صحیح احادیث سے جوڑنے کے لیے اور لوگوں کے پاس صحیح مواد فراہم کرنے کے لیے یہ کتاب ترتیب دی، تاکہ لوگوں کو احادیث کا اگر مراجعہ کرنا ہو، حدیث کی مستند کتاب کی طرف رجوع کرنا ہو، تو ان کو سہولت ہو سکے، ان کے لیے آسانی ہو سکے. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح ابن حبان کو
پانچ بڑی تقسیمات پر محیط رکھا اور ان پانچ تقسیمات کے الگ الگ نام دیے۔ ان بڑی تقسیمات میں تقسیم در تقسیم کا خیال رکھا، یعنی ذیلی قسمیں بیان فرمائی، جیسے الاوامر، النواہی، الاخبار، الاباحات، الافعال، یہ مرکزی موضوعات ہیں صحیح ابن حبان کے۔ اور ہر تقسیم میں، جیسے الاوامر میں 110 ذیلی قسمیں ہیں، النواہی میں 110 ذیلی قسمیں ہیں، الاخبار میں 80 ذیلی قسمیں ہیں، اور الاباحات اور الافعال میں 50 ذیلی قسمیں ہیں۔ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں سند کو جگہ دینے کے لیے روات کی شرط رکھی، کہا کہ راوی اپنے دینی معاملات میں عدل ہونا ضروری ہے، لوگوں کے درمیان، اہل علم کے درمیان، جرح و تعدیل کے ائمہ کے درمیان اس کا ذکر خیر پایا جانا ضروری ہے۔ دوسری شرط یہ رکھی کہ حدیث کے معاملے میں، حدیث کو سنانے کے معاملے میں، ادا کرنے کے معاملے میں راوی کا سچا ہونا اور صداقت میں مشہور ہونا ضروری ہے۔ تیسری بات یہ بیان کی کہ جب روایت باللفظ ادا کرے، حدیث کو ادا کرے، تو حدیث کی فہم اس کے پاس ہو، اگر روایت بالمعنی ادا کرے تو معنوں کا علم بھی اس کے پاس رہے۔ پانچویں شرط راوی میں یہ لگائی کہ راوی کا تدلیس سے محفوظ رہنا بھی ضروری ہے، یعنی تدلیس کی جتنی شکلیں پائی جاتی ہیں، استاذ کو، کسی راوی کو غیر معروف نام سے ذکر کرنا، یا دو ثقہ راویوں کے درمیان کسی ضعیف راوی کو ساقط کر دینا، یا کوئی اور شکل سے تدلیس کرنا، ساری شکلوں سے راوی کا محفوظ ہونا ضروری ہے۔ جب یہ پانچ شرطیں کسی راوی میں پائی جاتی ہیں تو امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ ایسے راوی کی حدیث کو اپنی صحیح ابن حبان میں جگہ دیتے ہیں۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ صحیح ابن حبان کی ترتیب بالکل منفرد ہے، یعنی ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختراعی صلاحیتیں رکھی ہیں، لہذا یہ ترتیب عام کتابوں کی طرح ابواب پر نہیں، یعنی کتاب الطہارہ، کتاب الصلاۃ اس انداز سے نہیں، اور نہ ہی مسانید پر ہے، جیسے خلفائے راشدین کی مسانید یا پھر عشرہ مبشرہ کی مسانید۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے جو طریقہ اختیار کیا اس طرح بھی نہیں، چونکہ تقسیم در تقسیم کا انداز اختیار کیا اپنے موضوعات کو احسن انداز سے سمجھانے کے لیے، اسی لیے اس کتاب کا نام التقاسیم والانواع پڑھا۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے مزید یہ بات بتائی کہ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ کو مختلف علوم کے ساتھ ساتھ علم کلام، علم فلسفہ، علم نحو اور بہت سارے علوم سے واقفیت تھی، شاید اس وجہ سے انہوں نے یہ انوکھا اچھوتا انداز اختیار فرمایا۔ حدیث کی دیگر کتابوں کی جیسے خدمت کی بعد میں آنے والوں نے بالکل صحیح ابن حبان کو بھی اسی درجے میں اہمیت کے لحاظ سے رکھا۔ بہت سارے محدثین نے صحیح ابن حبان کی حدیثوں کی شرح بھی کی۔ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی حدیث کی کتاب میں حدیثیں ایسی ذکر کی جو دوسری کتابوں میں نہیں پائی جاتی ہیں، تو ایسی زائد حدیثوں کو جنہیں زوائد کہا جاتا ہے مستقل طور پر اپنی کتاب میں جگہ دی، مستقل طور پر اس پر محنت کی۔ مزید یہ کہ کچھ محدثین نے تعلیق چڑھائی صحیح ابن حبان پر، اپنی جانب سے اضافے کیے، اپنی جانب سے حکم لگایا، اور باقاعدہ تخریج کا بھی اہتمام کیا۔ تخریج کا مفہوم یہ ہے کہ حدیث کی درجہ بندی کرنا اور احادیث پر حکم لگانا کہ یہ روایت صحیح ہے، حسن ہے یا پھر ضعیف ہے۔ صحیح ابن خزیمہ اور صحیح ابن حبان کے بعد مناسب ہے کہ ہم حدیث کی اگلی کتابوں کا
مختصر سا تعارف حاصل کریں، جیسے امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ کی تین کتابیں مشہور ہیں جو المعاجم کہلاتی ہیں، المعجم الکبیر، المعجم الاوسط، المعجم الصغیر۔ معجم طبرانی، جیسے مستدرک کہیں گے تو امام حاکم کی کتاب کی طرف پہلے ذہن جائے گا، بالکل اسی طرح سے معجم جب کہیں گے تو امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ کی المعجم الکبیر کی جانب ذہن جائے گا۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ یعنی ابو القاسم سلیمان ابن احمد الطبرانی، ان کا یہ مکمل نام ہے۔ ان کا مقام و مرتبہ محدثین کے درمیان بہت بلند تھا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ امام طبرانی پر جب تبصرہ کرتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ مسند الدنیا، دنیا کے بہت بڑے امام جنہوں نے سندوں کا اہتمام کیا، جس کے پاس سند کا اہتمام، سند جاری کرنا یا سند کے ساتھ روایات کو پیش کرنا، جس نے بڑی دلچسپی لی، محنت کی، اہتمام کیا، مسند الدنیا کہلائے، وہ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ امام طبرانی کے ساتھ مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی زندگانی میں بڑی برکت دی۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 100 سالہ زندگی عطا کی۔ حصول علم کے بعد مکمل زندگی امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے علم حدیث کو سیکھنے اور سکھانے میں لگا دی۔ امام طبرانی نے تینوں کتابیں لکھیں معاجم کے نام سے۔ ان کتابوں کا، بالخصوص المعجم الکبیر کا، مرکزی موضوع یہ ہے کہ صحابہ کرام کی معرفت ہو، صحابہ کرام کی پہچان ہو، صحابہ کرام کے رتبے اور مقام و مرتبے سے ہم واقف رہیں، ان کی روایتوں کا علم رکھیں، صحابہ کرام کی فضیلتوں کو ہم جانیں۔ تو گویا معجم کتاب ہی ایسی کتاب کو کہتے ہیں جس کے مؤلف نے اس کتاب کو اپنے اساتذہ کے ناموں کی ترتیب سے مرتب کیا ہو، لکھا ہو، اور ناموں میں بھی عام طور پر حروف تہجی، الف بائی ترتیب کا، الفابیٹک ترتیب کا خیال رکھا جاتا ہے۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ کا تذکرہ کیا، پہلے مرد صحابہ کا تذکرہ کیا، پھر خواتین صحابیات کا تذکرہ کیا۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی طرح اپنی کتاب میں سب سے پہلے خلفاء راشدین کا تذکرہ کیا، پھر بقیہ عشر مبشرہ کی روایتیں ذکر کیں، پھر ان کے بعد دیگر صحابہ کرام کا تذکرہ فرمایا۔ جب کبھی کسی صحابی کا تذکرہ کرتے ہیں، احادیث ذکر کرتے ہیں، تو صحابی کا ترجمہ یعنی ان کی مختصر سی سوانح حیات اور بائیوگرافی ذکر کرتے ہیں، ان کا نسب، ان کے اوصاف و اخلاق، ان کی سند اور ان کی وفات خاص طور پر بیان کرنے کا اہتمام فرماتے ہیں۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں جب ایک موضوع کی متعدد روایات جمع ہو جاتی ہیں تو باب بھی باندھتے ہیں، باب کذا کے نام سے۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے مزید یہ انداز اختیار فرمایا کہ اگر کسی صحابی کی بہت ساری احادیث ہوں، صحابی مکثر ہو، زیادہ احادیث روایت کرنے والے ہوں، تو ان کی احادیث سے منتخبہ احادیث، چنندہ احادیث ذکر کرتے ہیں۔ اگر صحابی مقل ہو، یعنی ان کی روایتیں کم ہوں، ذکر جمیع احادیث، ہی تمام احادیث کو ذکر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ امام طبرانی کی کتاب المعجم الکبیر 20 جلدوں میں مطبوع ہے، لیکن 5 جلدیں مفقود ہیں، اور امام کتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الرسالہ المستطرفہ میں یہ بات بتائی کہ تقریباً 60,000 حدیثیں اس کتاب میں پائی جاتی ہیں۔
لیکن دیگر محدثین نے، اہل علم نے یہ بات بتائی کہ 60,000 نہیں بلکہ 25,000 حدیثیں پائی جاتی ہیں، اور یہ حقیقت سے زیادہ، واقع سے زیادہ قریب ترین بات ہے۔ اس لحاظ سے یہ حدیث کی کتابوں میں دوسرے نمبر پر سب سے بڑی کتاب ہوگی جس میں 25,000 احادیث پائی جاتی ہوں۔ امام احمد بن حنبل کی کتاب مسند احمد میں 30,000 حدیثیں پائی جاتی ہیں۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے المعجم الاوسط میں خاص طور پر غریب احادیث کو ذکر کیا، یعنی غریب حدیث کا مطلب یہ ہے کہ وہ حدیثیں جن کی سندوں میں کسی بھی طبقے میں ایک راوی پایا جائے، ما رواہ راو واحد، ابتدائے سند میں ہو یا درمیان سند میں ہو، کسی بھی طبقے میں، صحابہ کا طبقہ، صحابہ کی کیٹیگری، تابعین کا طبقہ، کسی بھی طبقے میں اگر ایک راوی پایا جائے تو وہ حدیث غریب کہلائے گی۔ پھر اس کی دو قسمیں ہیں۔ تو اگر اس درجے کی حدیثیں کسی کو تلاش کرنی ہوں تو المعجم الاوسط کی جانب رخ کر سکتے ہیں۔ المعجم الاوسط میں ڈھیر ساری غریب حدیثوں کی یا فرد حدیثوں کی، جنہیں غرائب اور افراد بھی کہا جاتا ہے، ڈھیر ساری مثالیں ملیں گی۔ المعجم الاوسط میں قابل ذکر دوسری بات یہ ہے کہ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی علتیں بیان کی، یعنی وہ خفیہ اور پوشیدہ اسباب ذکر کیے جن کی وجہ سے حدیث پر کلام کیا جاتا ہے اور حدیث غیر معتبر قرار پاتی ہے۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے المعجم الصغیر میں بھی غریب حدیثوں کو ذکر کیا اور غریب ہونے کی وجہ بیان فرمائی۔ لیکن المعجم الصغیر یا المعجم الاوسط، ان دونوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ المعجم الاوسط میں امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اساتذہ سے روایت کردہ ساری احادیث کو ذکر کیا، جبکہ المعجم الصغیر میں عام طور پر ایک حدیث ذکر کرتے ہیں اور بہت کم دو حدیثیں ذکر کرتے ہیں اپنے استاذ سے۔ اس کے بعد ہم حدیث کی اگلی کتاب مصنف عبد الرزاق کا تعارف حاصل کریں گے۔ امام عبد الرزاق کا نام ابو بکر عبد الرزاق ابن حمام الصنعانی ہے۔ مصنف عبد الرزاق جو کتاب ہے، اس کے نام کے سلسلے میں بڑا اختلاف ہے۔ اکثر اہل علم نے مصنف کے نام سے یاد کیا، جسے امام ابن حجر اور دیگر اہل علم نے۔ وہیں پر کچھ اہل علم ہیں جنہوں نے مصنف عبد الرزاق کو الجامع الکبیر کا نام دیا، جیسے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور کچھ اہل علم جیسے امام مناوی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے اسے الجامع کا نام دیا، اور کچھ اہل علم نے السنن فی الفقہ کا اسے نام دیا۔ وہیں پانچواں نام بھی ہمیں ملتا ہے اس کتاب کے لیے، مصنف کے بجائے المسند کے نام سے محدثین نے اسے یاد کیا ہے۔ تو گویا اس کتاب کے نام کے سلسلے میں یہ تفصیلی اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن مصنف کہنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں صحابہ کرام اور تابعین کے اقوال اور ان کے اجتہادات، ان کے فتوے اہتمام کے ساتھ ذکر کیے جاتے ہیں، اور کبھی مرفوع روایات بھی ذکر کی جاتی ہیں۔ مصنف عبد الرزاق میں 19,000 سے زیادہ نصوص پائے جاتے ہیں، یعنی صحابہ اور تابعین وغیرہ کے اقوال پائے جاتے ہیں۔ مصنف ابن عبد الرزاق، مصنف عبد الرزاق لکھنے کی وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی حفاظت کی جائے اور علم کو مٹنے سے بچایا جائے۔ مصنف کے موضوع سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آئی کہ اس کی احادیث فقہی ترتیب پر ہوتی ہے، اور عام طور پر صحابہ اور تابعین کے اقوال و اجتہادات سے استفادہ کیا جاتا ہے۔ مصنف عبد الرزاق کی سندیں عام طور پر عالی رہتی ہیں، یعنی سندوں میں روات، راویوں کی مقدار کم پائی جاتی ہیں، اور اس کتاب میں ثلاثی
اسانید بھی پائی جاتی ہیں۔ مصنف عبد الرزاق کی طرح مصنف ابن ابی شیبہ بھی ہے، امام ابو بکر عبداللہ ابن محمد ابن ابی شیبہ العبسی الکوفی۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی امتیازی خصوصیت یہ ہے کہ یہ بہت بڑی کتاب ہے، ضخیم کتاب ہے، یعنی جتنی روایتیں مثال کے طور پر صحیح بخاری میں پائی جاتی ہیں، 6 گنا زیادہ مقدار میں روایتیں مصنف ابن ابی شیبہ میں پائی جاتی ہیں۔ امام ابن ابی شیبہ نے اس کتاب کو بڑے ہی اہتمام کے ساتھ ذکر کیا اور کوشش کی کہ عالی سندیں اس میں جمع کی جائیں، صحابہ کرام کے اقوال اور فقہا کے درمیان اختلاف اور کن مسائل میں اجتماع پایا جاتا ہے انہیں تفصیل کے ساتھ بیان کیا۔ متقدمین کے درمیان جو مسائل اختلافی رہیں ان مسائل کو بھی بڑے اہتمام کے ساتھ بیان کیا تاکہ بعد میں آنے والے دقیق انداز سے ان مسائل کا دراسہ کر سکے۔ اس کتاب کی اگلی خصوصیت یہ بیان کی گئی کہ فقہی اصطلاحیں، ٹرنالوجیز خاص طور پر بیان کیے گئے، ان کی تعریفات بھی کچھ مقامات پر ذکر کی گئیں۔ اس کے علاوہ مصنف ابن ابی شیبہ میں فقہ بھی ہے، عقیدہ بھی ہے، تاریخ بھی ہے، سیرت بھی ہے اور مختلف جنگوں کا تذکرہ بھی ہے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کتاب کے حوالے سے کہ اس کتاب سے پہلے یا اس کتاب کے بعد اس جیسی عمدہ کتاب نہیں لکھی گئی، اور بھی دیگر اہل علم نے اس کی تعریف میں اس جیسے اقوال ذکر کیے ہیں۔ اگر ہم مصنف عبد الرزاق اور مصنف ابن ابی شیبہ دونوں کے درمیان مقارنہ کرے تو کچھ چیزیں قدر مشترک نظر آتی ہیں، ملی جلی نظر آتی ہیں، جیسے صحابہ اور تابعین کے اقوال کو ذکر کرنا، لیکن اگر مقارنہ کیا جائے تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مصنف ابن ابی شیبہ مصنف عبد الرزاق کے بالمقابل حجم کے اعتبار سے، سائز کے اعتبار سے بہت زیادہ بڑی کتاب ہے، عظیم کتاب ہے، جبکہ مصنف ابن ابی شیبہ میں تقریباً 40,000 نصوص پائے جاتے ہیں اور مصنف عبد الرزاق میں اس کے آدھے یعنی 20,000 نصوص پائے جاتے ہیں۔ جب نصوص زیادہ ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے روات کی تعداد بھی بڑھ جائے گی اور پھر موضوعات بھی بڑھ جائیں گے جنہیں اہل علم نے خاص طور پر ذکر کیا۔ عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ نے اہل حجاز کی فقہ کو جمع کیا، یمن کے لوگوں کی، اور امام ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے اہل عراق کی فقہ کو جمع کیا، اور اہل حجاز کی فقہ کو جمع کرنے میں عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ شریک رہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں کچھ ایسے عناوین ہیں، کتب اور ابواب ہیں، جیسے کتاب الکنا، کتاب التاریخ والاوائل، جو مصنف عبد الرزاق میں نہیں پائے جاتے۔ امام ابن ابی شیبہ امام عبد الرزاق کی بنسبت احادیث کو زیادہ سے زیادہ احاطہ کر کے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور امام ابن ابی شیبہ کے یہاں امام عبد الرزاق کے بالمقابل مرفوع روایات زیادہ مقدار میں پائی جاتی ہیں۔ یہ مختصر سا تعارف تھا مصنف ابن ابی شیبہ کا۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔